एपिसोड 9। मौसम बहुत अच्छा था, मगर हाशा के दिल का मौसम बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। असल बात तो दिल के मौसम की होती है ना। बेशक ससुराली घर में उसे किसी तरह की कोई तकलीफ नहीं थी। साइम तो हर वक्त उसके दिलजोई और खुशनुदी में लगा रहता था, मगर एक अजीब सी बेजारी और बेहिसी उसे घेरे रहती थी। घर में किसी नंद या देवर वगैरह का टंटा नहीं था, सिर्फ सास ससुर थे। और ससुर तो वैसे ही हर वक्त अपने कमरे में गोशा नशीन रहते थे। सास यानी खाला सास भी उसकी पसंद और नापसंद का शिद्दत से ख्याल रखती थी। मगर असल बात तो वही है ना, अंदर की कैफियत और अंदर के मौसम की। रात को वो और साइम बिस्तर के दो अलग किनारों पर होते थे। उनके दरमियान जैसे नो मैन लैंड था। साइम उस नो मैन लैंड से यूं डरता था जैसे यहाँ कोई बहुत ताकतवर बारूदी सुरंग दबी है, जो उसकी ज़रा सी बेहतियाती से ब्लास्ट हो जाएगी। और उसकी यही एहतियात, उसका यही सहमा सहमा अंदाज हाशा को जहर लगता था। बहरतौर दिन जैसे तैसे गुजर रहे थे। किसी वक्त हाशा के जहन में आता, अब जो कुछ होना था वो तो हो ही चुका। वो कब तक इसी तरह अपनी हार का शोक मनाती रहेगी? गर्दन में जो ढोल लटक गया है, उसे किसी न किसी तौर तो बचाना ही पड़ेगा। किसी वक्त उसका दिल चाहता कि वो साइम के साथ मामूल के इज़्दिवाजी जिंदगी की तरफ आ जाए, मगर फिर एक अजीब सी बेरग़बती उस पर तारी हो जाती। इस बेरग़बती और बेजारी को बढ़ाने में माज़ी करीब के वाक़यात भी अपना हिस्सा डालते। शादी के हवाले से पापा का अटल फैसला, उनकी हद दर्जा सख्ती, उनका सयादी रवैया, अदील आलम की दबी दबी नफरत, उसकी शोलाबार निगाहें, सब कुछ उसे याद आ जाता। और फिर वो पोटोहारी भी जो अपनी जज्बातियत और नादानी के सबब बेमौत मारा गया था। हाशा को कहीं करार नहीं था। जैसे शादी से पहले उसका दम अपने घर में घुटता था, इसी तरह ससुराल में भी घुट रहा था। एक रोज वो बैठे बैठे उठकर मामा के पास आ गई। साइम से इजाज़त वगैरह लेने का क्या सवाल था, उसने बस उसे मुत्तला कर दिया था। दो रोज बाद मदर्स डे भी था। बचपन और लड़कपन में अदील और हाशा अपनी माँ के लिए बड़े एहतमाम से तोहफ़े वगैरह लाया करते थे। फिर जब अदील अमली ज़िंदगी में आ गया और बाकायदा पुलिस ऑफिसर बन गया, तो इस एहतमाम में बतदरीज कमी आती चली गई। हाँ, किसी वक्त पापा का मूड अच्छा होता तो वो उनके साथ चली जाती और मामा के लिए थोड़ी बहुत शॉपिंग कर लेती। इस मरतबा उसने ड्राइवर और गार्ड के साथ अकेले ही जाने का फैसला किया, मगर अदील को पता चला तो उसने रोक दिया। नहीं, हम इकट्ठे जाएंगे, मैं शाम को जल्द आ जाऊंगा। बज़ाहिर तो यही लग रहा था कि वो नौबेहाता बहन की दिलजोई के लिए ऐसा कह रहा है, मगर हाशा जानती थी वो हाशा के हवाले से जैसे हमा वक्त एक शक के घेरे में रहता था। वो नहीं चाहता था कि वो घर से अकेली निकले। शायद इसके पीछे माज़ी करीब का वो संगीन वाक़या भी हो जिसमें गयास की जान गई थी। इस वाक़े के हवाले से किसी रद्दमल का अंदेशा भी अदील के एहतियात का सबब हो सकता था। वो शाम के वक्त करीबी शॉपिंग मॉल पहुंचे। अदील सादा लिबास यानी शलवार कमीज में था और पापा की होंडा अकॉर्ड खुद ड्राइव करा था। शॉपिंग में आधे पौन घंटे से ज़्यादा नहीं लगा। बहन भाई बाहर निकले तो उनकी सिल्वर होंडा अकॉर्ड के पीछे किसी ने अपनी पजेरो पार्क कर रखी थी। अदील की तेवरी चढ़ गई। उसने पहले दाएं बाएं देखा, फिर आशा के साथ कार में बैठ गया और मुसलसल हॉर्न बजाना शुरू कर दिया। इसी दौरान में कहीं करीब ही खड़ी पुलिस मोबाइल में से पुलिस अहलकार निकलकर वहां पहुंच गए। बावर्दी सब इंस्पेक्टर ने अदील को पहचान लिया। उसने खटाक से सलूट किया। कौन हरामजादा पार्क करके गया है? अदील ने भन्ना कर कहा। पुलिस अहलकारों की दौड़े लग गई। वो हर तरफ पजेरो वालों को तलाश करने लगे। इस दौरान में एक दराज कद शख्स मॉल की सीढ़ियों पर नजर आ गया। वो जवां साली था, 26-27 साल उम्र रही होगी। पैंट कोट में था। उसने हाथ के इशारे से अदील को चंद सेकंड वेट करने के लिए कहा और जल्दी से दोबारा मॉल में घुस गया। अदील तिलमिलाकर बाहर निकला। वो बड़बड़ा रहा था। आवाज आशा के कानों तक नहीं पहुंची थी, मगर वो जान गई कि वो गालियां बक रहा है। कुछ ही देर बाद दराज कद नौजवान तेज तेज कदमों से मौके पर पहुंच गया। पजारों की चाबी उसके हाथ में थी। अदील ने उसके साथ बदजुबानी की। उस नौजवान का चेहरा भी सुर्ख हो गया। हाशा ने शीशे चढ़ा लिए थे। वो नहीं चाहती थी कि अदील की गलीज किस्म की गालियां उसके कानों तक पहुंचे। उसका यह ख्याल था कि अदील और उसके गिर्द बावर्दी पुलिस एहलकारों को देखकर नौवारिद पसपाई इख्तियार कर लेगा। मगर उसे हैरत हुई जब उसे अंदाजा हुआ कि अब वो भी तुर्की ब तुर्की जवाब दे रहा है। हाशा समझ गई कि अब उस बंदे की खैर नहीं, मामला बिगड़ रहा था। हाशा ने खिड़की का शीशा नीचे उतारा। नौवारिद अदील से मुखातिब होकर गरजा। ओए जा, बड़े देखें तो जैसे पाटे खान, क्या कर लेगा तू? जवाब में अदील ने उसके चौड़े सीने पर हाथ रखकर उसे जोर से धक्का दिया और गंदी गाली दी। जवाबन नौवारिद ने उससे ज्यादा इश्तियाल दिखाया और धाड़ा। ओए गाली ना दे, मैं कह रहा हूँ गाली ना दे। यकायक जैसे बिजली सी लपक गई। अदील ने अपनी कमीज के नीचे से सरकारी पिस्तौल निकाल लिया।
हाशा की हैरत की इंतहा ना रही जब उसने देखा कि खौफजदा होने के बजाय नौवारिद डट कर अपनी जगह खड़ा रहा। इश्तियाल के बावजूद उसके चेहरे पर एक धीमी जहरीली मुस्कुराहट भी थी। उसकी पजारो जीप के अंदर से आनन फानन एक बावर्दी गार्ड निकल कर आया। उसके पीछे एक गार्ड और था। अगले गार्ड ने अपनी राइफल अदील की तरफ सीधी कर ली। ये सब कुछ सरेआम दर्जनों लोगों की मौजूदगी में हो रहा था। अब हाशा से रहा नहीं गया। एक छोटी सी बात चंद सेकंड्स में कहां से कहां पहुंच गई थी। वो तड़प पर गाड़ी से निकली। वो अपने भाई की आतिश मिजाजी को बड़ी अच्छी तरह जानती थी। वो उसके सामने आ गई। अदिल भाई, क्या करते हैं? अदिल तो जैसे कुछ देख ही नहीं रहा था। वो शायद नौवारिद के सर पर पिस्तौल का आनी दस्ता मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ा। हाशा उन दोनों के दरमियान आ गई। वो चंद लम्हों के लिए जैसे उन दोनों के दरमियान प्रेस हो गई। नौवारिद की कोहनी शिद्दत के साथ उसके पहलू से टकराई। उसे यही लगा कि चंद सेकंड में गोली चल जाएगी। यही वक्त था जब हाशा ने एक चमकीली कार को रुकते देखा। उसमें से जो शख्स बाहर निकला वो एक मारूफ टीवी एंकर था। वो दौड़ता हुआ अदील और नौवारिद के दरमियान आ गया। तैमूर साहब, तैमूर साहब, ओ यार होश करें, ये क्या कर रहे हैं आप? वो नौवारिद से मुखातिब होकर चिल्लाया। फिर उसने अदील की तरफ इशारा किया। ये अदील शाही साहब है, सीनियर सुपरिटेंडेंट सज्जाद शाही साहब के बेटे। फिर वो अदील की तरफ मुड़ा। अदील भाई, यार तहम्मुल से काम ले, ये बैरिस्टर तैमूर है, चौधरी तैमूर, नेशनल लॉ एसोसिएशन वाले। आशा ने देखा कि अदील का खतरनाक इश्तियाल थोड़ा सा कम हुआ है। दूसरी जानिब नौवारिद, जिसका नाम तैमूर लिया गया था, वो भी जरा धीमा नजर आया। ताहम उसके गार्ड्स ने अभी तक राइफलें सीधी कर रखी थी। 5-10 सेकंड में मामला कुछ ठंडा नजर आने लगा। नौवारिद ने अपने बावर्दी गार्ड्स को राइफल झुकाने का कहा। अदील की गिरफ्त भी पिस्तौल पर ज्यादा सख्त नहीं रही। सब इंस्पेक्टर ने बड़े अदब से हाशा से मुखातिब होकर कहा, मैम आप तशरीफ रखें गाड़ी में। हाशा अपना आंचल दुरुस्त करती हुई गाड़ी में आन बैठी। उसका दिल अभी तक शिद्दत से धड़क रहा था। बाया पहलू वहां से दुख रहा था जहां कोहनी की जरब लगी थी। मारूफ एंकर पर्सन की बरवक्त मुदाखलत काम कर गई थी। उसने अपनी टॉक शोज वाली महारत इस्तेमाल करते हुए दोनों पार्टियों को काफी हद तक कूल डाउन कर दिया। चंद मिनट कबल तक हाशा को हरगिज नहीं लगता था कि अदील अब इतनी आसानी से नौवारिद की जान छोड़ देगा, मगर अब उसके चेहरे के तासुरात गवाही दे रहे थे कि बला टल गई है। मद्दे मुकाबिल भी एक तगड़ा शख्स ही था। 3-4 मिनट मजीद गुजर गए। फिर नौबत यहाँ तक पहुंची कि नौवारिद और अदील के चेहरों पर सुलह सफाई के आसार नजर आने लगे। बंद गाड़ी के अंदर से हाशा को अंदाजा हुआ कि नौवारिद ने शायद अदील से हल्की फुल्की माजरत भी की है। फिर हाशा ने उन दोनों को हाथ मिलाते भी देखा। एंकर पर्सन तालीफी अंदाज में अदील के कंधे दबाता हुआ उसे गाड़ी की तरफ ले गया। हाशा ने देखा कि नौवारिद ने उचटती सी नजर हाशा पर डाली। बस 1 सेकंड के लिए दोनों की निगाहें मिली थी। हाशा को अपने जिस्म में अजीब फरेरी सी महसूस हुई। फिर वो अपने गार्ड्स के साथ लंबे लंबे डग भरता हुआ अपनी पजारों की तरफ बढ़ गया। नहाते हुए हाशा ने देखा कि उसके बाएं पहलू पर बगल के करीब जरा सामने की तरफ नीलगो निशान था। दूधिया रंगत के सबब यह निशान और भी वाज़ेह मालूम होता था। ये उस शख्स की कोहनी का निशान था जिससे एक दिन पहले सरेरा अदील का झगड़ा हुआ था। उसे उस शख्स के वो तासुरात याद आए जो अदील के हाथ में पिस्तौल देखकर उसके गंदुमी चेहरे पर उभरे थे। तैश में घुल मिल जाने वाली एक अजीब सी बेपरवाही जिसकी तह में कहीं शायद माहूम से मुस्कुराहट भी छुपी हो, और यही माहूम मुस्कुराहट उसकी आंखों में भी चमकी थी। फिर हाशा को वो उचटती सी निगाह याद आई जो उसने अपनी पजारों की जानिब बढ़ते हुए उस पर डाली थी। वो मुहज़्ज़िब निगाह तो हरगिज नहीं थी। उसमें कुछ छुपा हुआ था जो यकीनन शरीफाना नहीं था। उसे तैश आने लगा। उसने जिस तरह अदील की गाली का जवाब गाली में दिया था वो हरगिज काबिल कबूल नहीं था। वो गाली सीधी उसके बाप को जाती थी। वो जैसे बल खाकर रह गई। उसने अपने घने स्याह बालों को निचोड़ते हुए और अपने जिस्म को तौलिए से पोंछते हुए एक बार फिर आईने में गौर से उस निशान को देखा। वो जगह दबाने से दुख रही थी। उसे यूं लगा जैसे उस निशान के हवाले से उसे कुछ याद आ रहा है। शायद इस तरह की दुखन उसे पहले भी हुई हो, शायद बचपन की कोई चोट। नहीं, ये इतनी पुरानी बात नहीं थी। चौथे रोज वो डिफेंस से अपने ससुराल वाक़ई गुलबर्ग में वापस आ गई। वक्त रुखसत मामा ने उसे बहुत सी नसीहतें उसके पल्ले में बांध दी थी। उनका कहना भी ये था कि जो होना था वो हो चुका। अब साइम उसका शरीक हयात है। अब उसे साइम के साथ ज़िंदगी गुजारना है। वो अपने अंदर गुंजाइश पैदा करे। अगर उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी कामयाब ना हुई तो उसके पापा के मिजाज फिर बिगड़ना शुरू हो जाएंगे, और उस बिगाड़ का नज़ला किसी और पर गिरे ना गिरे मगर खुद उन पर यानी मामा पर ज़रूर गिरेगा। हाशा ने कहा था, मामा मैं क्या करूं? उस लड़के से मेरा कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन वो मेरी वजह से मारा गया। मेरी वजह से उसकी माँ ने कफन ओढ़ लिया। मैं उन वाक़यात को भूलने की पूरी कोशिश करी हूँ, पर अभी तक कामयाब नहीं हुई।
شادی کو اب 1.5-2 ماہ گزر چکے تھے، لیکن بیڈ روم میں بستر پر نو مین لینڈ ابھی تک برقرار تھا۔ ہاشا اور سائم کے درمیان میں 4 فٹ کی جگہ خالی پڑی رہتی تھی۔ بستر کی اس خالی جگہ کو پر کرنے میں ہاشا کو کوئی دلچسپی نہیں تھی، نہ ہی اسے کسی طرح کا کوئی چام محسوس ہوتا تھا۔ بس یہی لگتا تھا جیسے یہ کوئی فرض ہے جو اسے ادا کرنا چاہیے، ایک ذمہ داری ہے جو اس کے باپ کی طرف سے اس پر ڈال دی گئی ہے۔ اب اسے پورا کیے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ ایک موہوم سا خیال ذہن میں کہیں یہ بھی تھا کہ شاید مستقبل قریب میں اسے اپنی اذیت ناک سوچوں سے باہر آنے کے لیے کوئی سہارا مل جائے، آنگن میں کوئی ایسی کلی جو اس کی بے رنگو زندگی میں تھوڑی بہت امید لے آئے۔ ہاشا کے پاپا کا گھر اتنا وسیع تھا کہ وہاں جاگنگ ٹریک کی سہولت بھی موجود تھی۔ بہرحال سائم کی وسیع کوٹھی ہونے کے باوجود وہاں اتنی گنجائش نہیں تھی۔ کسی وقت شام کو ہاشا سائم کے ساتھ واک کے لیے نکل جاتی تھی۔ بہرطور اس نے سائم کو سختی سے منع کر رکھا تھا کہ وہ پاپا یا بھائی سے اس ہوا خوری کا ہرگز ذکر نہیں کرے گا۔ خالہ خالو کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ خود ہی اس بات کو سمجھتے تھے۔ اس شام سوسائٹی کی پرسکون سڑک پر واک کرتے ہوئے وہ دونوں گھر کی طرف واپس آ رہے تھے۔ ہاشا کے بازوؤں میں اس کا خوبصورت پالتو بلا روشو تھا۔ یہ پکی فیس نسل کی ایرانی کیٹ تھی۔ ہاشا چلتے ہوئے لاٹ سے اس کے سرخی مائل بالوں کو سلاتی بھی جا رہی تھی۔ ابھی وہ گھر سے 1 بلاک دوری تھے کہ ایک کوٹھی کا چھوٹا گیٹ کھلا اور ایک شخص کوٹھی سے باہر نکل کر کوٹھی کی بیرونی کیاریوں کی طرف دیکھنے لگا جہاں 2 مالی مصروف کار تھے۔ ہاشا اس دراز قد شخص کو دیکھ کر بری طرح چونکی۔ یہ گندمی رنگت، کھڑی ناک اور اسٹائلش بالوں والا وہی شخص تھا جس سے چند روز پہلے ڈیفنس کک مال پر عدیل کا جھگڑا ہوا تھا۔ اسی دوران میں اس شخص نے بھی ہاشا اور سائم کو دیکھ لیا اور چونک پڑا۔ او گاڈ، آپ یہاں؟ وہ ہاشا کو پہچان کر بے ساختہ بولا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ہاشا اور سائم کو رکنا پڑا۔ ہیلو، گڈ ایوننگ، آپ یہاں رہتے ہیں؟ ہاشا نے رسمی سے انداز میں کہا۔ جی ہاں، اور آپ یہاں کیسے؟ عدیل، میرا مطلب انسپکٹر عدیل نے تو بتایا تھا کہ رہائش ان کی ڈیفنس میں ہے۔ ایکچولی یہ میرا سسرال ہے۔ پھر اس نے سائم کی طرف دیکھا اور تعارف کراتے ہوئے بولی، یہ میرے ہسبینڈ سائم احمد ہیں۔ سائم اور تیمور نے ایک دوسرے سے ہاتھ ملایا۔ سائم کچھ اکتاہٹ محسوس کر رہا تھا، مگر تیمور کا انداز گرم جوشی کا تھا۔ یہ تو ہم پڑوسی نکل آئے۔ اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ یوں میرے دروازے تک آ کر کھڑے کھڑے چلے جائیں۔ پلیز اندر آئیے۔ سوری، اس وقت تو ذرا جلدی ہے، پھر کسی وقت صحیح۔ ہاشا نے سائم کی طرف دیکھا۔ اس نے بھی یہی بات دہرائی، مگر تیمور نے اصرار کیا اور اتنی خوش دلی اور خوش اسلوبی سے کہا کہ وہ دونوں تذبذب میں نظر آنے لگے۔ انہیں نیم رضامند دیکھ کر وہ جلدی سے بولا، چلے، زیادہ نہیں تو یہیں لان میں بیٹھ جاتے ہیں، کافی یا چائے کا ایک کپ ہو جائے۔ سامنے کوٹھی کے خوبصورت سرسبز لان میں میز اور 3-4 کرسیاں دکھائی دے رہی تھیں۔ ایک باوردی ملازم پاس ہی مستعد کھڑا تھا۔ سائم نے سواریہ نظروں سے ہاشا کی طرف دیکھا، پھر اس کا اشارہ پا کر اس نے لان کی طرف قدم بڑھا دیے۔ ہاشا بھی ساتھ تھی۔ ایک گارڈ نے ادب سے جھک کر دونوں کو سلام کیا۔ گیٹ کے چمکیلے ستون پر خوشنما نیم پلیٹ لگی تھی، اس پر بیرسٹر تیمور چودھری لکھا تھا۔ اس بات کا پتہ تو ہاشا کو جھگڑے والے دن ہی چل گیا تھا کہ عدیل سے متھا لگانے والا یہ شخص کوئی ایڈوکیٹ ہے، مگر آج اسے معلوم ہوا تھا کہ وہ ایک بیرسٹر ہے۔ وہ عام وکلا سے کافی مختلف نظر آتا تھا، بلکہ وکیل سے زیادہ کسی فلم کا ہیرو لگتا تھا۔ بہت وجیح تو نہیں تھا اور رنگ بھی گندمی تھا، مگر اس کی شخصیت میں ایک طرح کی جاذبیت تھی۔ اکثر وکلا کے برعکس گھنے بال، بادامی آنکھیں، کھڑی ناک، مسکراتا چہرہ اور نگاہوں میں چالاکی آمیز ذہانت کی تیز چمک۔ لان کی طرف جاتے ہوئے سائم نے دبی دبی سرگوشی میں ہاشا سے کہا، یہ وہی تو نہیں ہے جن سے عدیل بھائی کا جھگڑا؟ ہاشا نے ہولے سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ تینوں لان میں میز کے گرد بیٹھ گئے۔ جی اب فرمائیے، چائے یا کافی؟ اس نے ہاشا اور سائم سے ایک ساتھ پوچھا۔ ہاشا جانتی تھی کہ چائے یا کافی میں ٹائم لگے گا۔ وہ بولی، اگر آپ ضروری سمجھتے ہیں تو کوئی کولڈ ڈرنک منگوا دیجیے۔ ظاہر ہے کہ کولڈ ڈرنک تو چائے یا کافی سے پہلے ہی ہوگی نا؟ نہیں، فی الحال چائے یا کافی کا موڈ نہیں ہے۔ باوردی گھریلو ملازم کولڈ ڈرنک اور جوس وغیرہ کا آرڈر لے کر چلا گیا۔ وہ تعارفی گفتگو میں مصروف ہو گئے۔ جھگڑے والے واقعے کا ذکر دونوں فریقوں نے مناسب نہیں سمجھا۔ تیمور نے بتایا کہ وہ چند ماہ پہلے ہی انگلینڈ سے یہاں پہنچا ہے اور پریکٹس کا آغاز کیا ہے۔ وہ یہاں اپنی والدہ کے ساتھ رہتا تھا۔ اس کی ایک ہی بہن تھی جو ایک آرمی آفیسر کے ساتھ بیاہی ہوئی تھی۔ تیمور کی والدہ آج کل اپنی بیٹی کے پاس جہلم گئی ہوئی تھی۔ اسی دوران میں سافٹ ڈرنکس آ گئے۔ گفتگو کے دوران میں ہاشا نے کئی بار تیمور کی نگاہوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کی۔ یہ ناگوار سی تپش ہاشا نے
جھگڑے والے دن بھی محسوس کی تھی۔ تیمور کی طرف سے دھیان ہٹا کر ہاشا اپنے بلے روشو کی طرف متوجہ ہو گئی، جو بے تکلفی سے تیمور کے پاؤں میں لوٹ لگا رہا تھا۔ تیمور نے آگاہ کرتے ہوئے کہا، میرے پاس بھی پکی کیٹ ہے، یہیں کہیں پھر رہی ہوگی۔ اس دوران میں سائم کے سیل فون پر کال کے سگنل آنے لگے۔ غالباً کوئی اہم بزنس کال تھی۔ وہ کال ریسیو کرتا ہوا کچھ دور گلاب کی کیاریوں کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ اب تیمور اور ہاشا آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ وہ بڑے بے تکلف انداز میں ہاشا پر بظاہر سرسری نگاہ ڈالتے ہوئے بولا، ایکسکیوز مسز سائم، میری کسی بات کو مائنڈ مت کیجیے گا، میں اکثر صاف سیدھی بات کر جاتا ہوں۔ جی؟ ہر سوسائٹی کی اپنی اپنی کچھ حدود ہوتی ہیں۔ اگر آپ اس وقت میرے ساتھ کسی مغربی سوسائٹی میں بیٹھی ہوتی تو میں بلا جھجک آپ کی پرخلوص تعریف کر گزرتا، کہہ دیتا کہ آپ بہت خوبصورت ہیں۔ آشا کو محسوس ہوا کہ اس کے جسم کا خون چہرے کی طرف لپک آیا ہے۔ شرم کے ساتھ ناگواری کی ایک لہر بھی اس کے اندر اٹھی۔ وہ خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، آپ نے جو کچھ کہا یہ نہ بھی کہتے تو زیادہ اچھا ہوتا۔ اس کے ساتھ ہی وہ روشو کی طرف متوجہ ہو گئی، اسے کالر سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ او، اگر آپ کو برا لگا تو ایکسٹریملی سوری۔ اس سے پہلے کہ ہاشا جواب میں کچھ کہتی، سائم کی فون کال اختتام کو پہنچ گئی۔ وہ میز کی طرف بڑھا۔ ہاشا کولڈ ڈرنک فنش کیے بغیر اٹھ کھڑی ہوئی۔ چلے سائم؟ سائم تو پہلی تیمور کی کمپنی میں ان ایزی محسوس کر رہا تھا۔ وہ بھی جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ وہ جانے سے پہلے رسمی کلمات ادا کر رہے تھے جب ایک ملازم صاف ستھری پلیٹ میں بکرے کی ابلی ہوئی کلیجی کے ٹکڑے لیے نمودار ہوا اور روشو کی تواضع کرنے لگا۔ سائم نے کہا، آپ کے پاس بھی میل کیٹ ہے؟ نہیں جی، فیمیل ہے، ابھی چند دن پہلے کلائنٹ نے تحفہ دیا ہے، آپ دیکھنا چاہیں گے؟ نہیں، پھر کسی وقت صحیح۔ سائم جلدی سے بولا۔ وہ دونوں الیگ سلیگ کر کے باہر نکل آئے۔ یہ تیسرے دن کی بات ہے۔ ہاشا خانسامہ نواز کو لنچ کے بارے میں ہدایات دے رہی تھی جب پی ٹی سی ایل فون پر بیل ہوئی۔ خانسامہ کو جانے کی اجازت دے کر ہاشا نے فون پر نظر دوڑائی۔ نامعلوم نمبر تھا۔ کچھ دیر تذبذب میں رہنے کے بعد ہاشا نے کال ریسیو کی۔ ہیلو مسز سائم؟ دوسری طرف سے کسی ریڈیو آرٹسٹ جیسی مردانہ آواز سنائی دی۔ کون؟ آپ کا پڑوسی تیمور چودھری۔ آپ نے فون کیسے کیا اور یہ نمبر کیسے ملا آپ کو؟ پہلے سوال کا جواب پہلے دوں یا دوسرے کا دوں پہلے؟ ویسے دوسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے، یہ تو پھر آپ کا نمبر تھا۔ پلیز آپ پہلیاں نہ بجھوائیں۔ ہاشا کا لہجہ خشک تھا۔ محترمہ، گھر کی نیم پلیٹ دیکھ کر وہاں کا لینڈ لائن نمبر معلوم کرنا زیادہ دشوار نہیں ہوتا، ڈائریکٹری 2 منٹ میں بتا دیتی ہے۔ خیر چھوڑیں اس بات کو، میں جو اصل گزارش کرنا چاہتا ہوں وہ سن لیجیے۔ وہ اپنی جھنجھلاہٹ کو بمشکل دباتے ہوئے بولی، جی کہیے۔ آپ کو زحمت اس لیے دی ہے کہ آپ نے بھی پکی کیٹ پال رکھی ہے اور یقیناً آپ کا تجربہ مجھ سے کافی زیادہ ہے۔ للی کل صبح سے کچھ نہیں کھا رہی۔ او، میں شاید آپ کو بتانا بھول گیا، للی میری کیٹ کا نام ہے۔ وہ کچھ کھا نہیں رہی اور کافی لیزی بھی ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر کو فون کر رہا ہوں مگر کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا۔ ہاشا نے جواب میں کچھ نہیں کہا۔ وہ ذرا توقف سے بولا، خشک فوڈ کی طرف تو آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ رہی، کیا خیال ہے دودھ پلایا جا سکتا ہے؟ ہاشا نے سپاٹ لہجے میں کہا، آپ کا تجربہ واقعی زیرو کے آس پاس ہے۔ ان ایرانی بلیوں کو دودھ دینا سخت نقصان دہ ہے۔ تو پھر تھوڑا ویٹ کریں آپ، ممکن ہے کچھ وقت گزرنے کے بعد وہ کھانے پر آمادہ ہو جائے۔ پھر ہاشا نے اسے ایک میڈیسن کا نام بتایا کہ اگر وہ دستیاب ہے تو بغیر ڈاکٹر کے مشورے کے دی جا سکتی ہے۔ بہت شکریہ مسز سائم، مینشن ناٹ۔ آواز بہت خوبصورت ہے۔ جی؟ نازیہ حسن کا سانگ ہے نا شاید؟ تب ہاشا کو اندازہ ہوا کہ وہ اس میوزک کے بارے میں بات کر رہا ہے جو ہاشا کے کمرے میں پلے ہو رہا ہے۔ اس کی دھیمی آواز اس کے کانوں تک بھی پہنچی تھی۔ اوکے، ہاشا نے روکھے انداز میں کہا اور فون بند کر دیا۔ آواز بہت خوبصورت ہے۔ تیمور چودھری کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ یقیناً یہ فقرہ معنی خیز انداز میں کہا گیا تھا اور کہنے کے بعد اس پر گیت کا پردہ ڈال دیا گیا تھا۔ ہاشا کو یہ شخص اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ مسکراتا خوب تھا لیکن کسی وقت اس کی آنکھوں میں بے رحم عیاری چھپی دکھائی دیتی تھی۔ پھر اسے وہ گالیاں یاد آئیں جو جھگڑے والے روز اس نے ترکی ب ترکی عدیل کو دی تھی۔ بے شک زیادتی دونوں طرف سے ہوئی تھی اور پھر صلح بھی ہو گئی تھی، مگر ہاشا نے آج تک کسی کو والد یا بھائی اور چچا کے ساتھ ایسی بدتمیزی سے بات کرتے نہیں دیکھا تھا۔ جھگڑا یاد آیا تو ہاشا کو کوہنی کی وہ ضرب بھی یاد آ گئی جو اتفاقاً اس کے پہلو میں لگی تھی۔ اس نے چوٹ والی جگہ کو دبایا
वहाँ अभी तक दर्द मौजूद था। कमरे में और कोई नहीं था। उसने अपनी गुलाबी शर्ट के बटन खोलकर गिरेबान से झांका। पहलू में नीलगू निशान इसी तरह मौजूद था। हाशा को यूं लगा जैसे उसकी नीलाहट जरा सी भी कम नहीं हुई थी। दफतन उसकी निगाहों के सामने झमाका सा हुआ। आज उसे याद आ गया कि ऐसी ही चोट उसने कब और कहाँ महसूस की थी। वो हकीकी नहीं, तस्वुराती चोट थी। इसका ताल्लुक उसी घुड़सवार वाले मंजर से था। चंद रोज पहले वो मंजर उसके तस्वुर के पर्दे पर चला था और फिर घुड़सवार ने भागते भागते उसे उचक कर अपने आगे बिठा लिया था। उसकी सख्त गिरफ्त ने जैसे उसके बाएं पहलू को छील डाला था। हाँ, ये बिल्कुल वैसी ही चोट थी, वैसा ही दर्द था। कैसा इत्तेफाक था ये? यकीनन ये महज एक इत्तेफाक ही था। वह हैरानगी से नीलगू निशान को देखती रही। कमरे से बाहर किसी के कदमों की चाप सुनाई देने लगी। उसने शर्ट के बटन बंद कर दिए। अंदर आने वाली उसकी खाला सांस नादिया थी। साइम की तरह खाला और खालू भी उससे बहुत दबे दबे रहते थे, फिर भी सांस में थोड़ी सी सासियत तो मौजूद होती है। खाला ने सवाल के नजरों से उसकी तरफ देखा और मुलायम लहजे में पूछा, किसका फोन था आशा बेटी? कोई जानने वाले थे। आप क्यों पूछ रही हैं? आशा के माथे पर शिकन उभरती देखी तो खाला का रंग जर्द पड़ गया। नहीं नहीं आशा, वैसे ही मैंने समझा शायद सफिया का फोन है। वो कहते कहते जल्दी से बाहर निकल गई। उनकी निगाहें बाजुबाने खामोशी आशा से कहती रहती थीं, तुम खूबसूरत हो, बल्कि ज़रूरत से ज़्यादा खूबसूरत हो, और तुम मेरी बहू हो। मुझे तुम्हारी तरफ से फिक्र लाहक रहती है। तुम्हारे इर्द गिर्द किसी मैली नज़र को देखकर मेरा दिल हौल जाता है। रात को वो और साइम खाने की मेज़ पर मौजूद थे। आशा साइम को तैमूर की फ़ोन कॉल के बारे में बताने लगी, मगर फिर बताते बताते रह गई। उसे अंदाज़ा था कि साइम को अच्छा नहीं लगेगा। आशा की तरह साइम की राय भी उस तैमूर चौधरी के बारे में कुछ मुस्बत नहीं थी। उसने सोचा अब उसने कौन सा उसकी कॉल रिटर्न करना है, और ये भी मुमकिन है कि वो अब उसे कॉल करता ही ना। मगर 2 रोज़ बाद दोपहर के वक्त फिर उसकी कॉल आ गई। उसका नंबर देखकर आशा ने कॉल रिसीव नहीं की और रिंगटोन की आवाज़ बिल्कुल कम कर दी। लेकिन वो भी एक नंबर का ढेर था, वक्फे वक्फे से कॉल करता जा रहा था। आशा ने रिसीवर उठाकर एक तरफ रखने का सोचा, मगर ये भी तो कोई मुस्तकिल हल नहीं था। उसने रिसीवर उठा लिया। हेलो, वो सख्त लहजे में बोली, प्लीज़ फ़ोन ना बंद कर दीजिएगा, बस 1 मिनट मेरी बात सुन लीजिए। जी फरमाइए। दरअसल मैं एक्सक्यूज़ करना चाहता था आपसे। मुझे लगता है कि उस रोज़ आप मेरे घर में ड्रिंक्स अधूरी छोड़कर उठ गई थी। मैंने आपको नाराज़ कर दिया था ना। वो पहली मुलाकात थी, मुझे इस तरह की बात शायद नहीं कहनी चाहिए थी आपसे। ठीक कह रहे हैं आप, और अगर वो 20वीं मुलाकात भी होती ना, तब भी आपको ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए थी। मैं एक बार फिर माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आप मेरी बात का यकीन करें। मैंने जो कुछ कहा वो साफ दिली से कहा। इसमें किसी भी तरह की बदअखलाक़ी को दखल नहीं था। अगेन आई एम सॉरी, लेकिन ये मेरी कमज़ोरी है कि किसी भी तरह की खूबसूरती को देखकर मैं उसकी तारीफ़ के बगैर नहीं रह सकता। उस वक्त आपकी जगह कोई खूबसूरत फूल, परिंदा, किताब या शेर होता तो उसके लिए भी मैं इसी तरह का इजहार कर देता। वो ज़रा हैरत से गोया हुई। मुझे आपके कानूनदान होने पर शक गुजर रहा है, और अगर आप वाकई कानूनदान हैं तो फिर आप नाकाम हैं या नाकाम होने वाले हैं। मुस्तकबिल के बारे में तो ऊपर वाला ही जानता है, लेकिन फ़िलहाल तो मैं नाकाम नहीं हूँ। आपका शहर इसकी गवाही दे सकता है। चले, जो भी है, मगर क्या मैं उम्मीद कर सकती हूँ कि अब आप इस तरह दोबारा मुझे फ़ोन नहीं करेंगे? उम्मीद का लफ्ज़ मुझे बेहद अच्छा लगता है, लेकिन आपने इसका इस्तेमाल बहुत गलत जगह पर कर दिया है। क्या मतलब? ओके ओके, जैसे आपकी मर्ज़ी। फ़ोन बंद करने के बाद भी उस शख्स की बातें देर तक आशा के जहन में चकराती रहीं। पता नहीं वो क्यों कर रहा था ऐसा। बहरतौर इतनी तसल्ली आशा को हो गई थी कि वो दोबारा फ़ोन करने वाली हरकत नहीं करेगा। वाकई अगले कई रोज़ तक उसने फ़ोन नहीं किया, ना ही सरेरा उससे मुलाकात हुई। 1-2 बार आशा और साइम वॉक के लिए निकले भी, मगर अब आशा ने वॉक के लिए रास्ता बदल लिया था। फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि आशा को खुद उसे फ़ोन करना पड़ गया। हुआ यूँ कि मुलाजिमा यास्मीन रोशू को फीड कराने लगी तो वो उसे कहीं नज़र नहीं आया। पिकी फेस बिल्लियाँ बड़े नज़्म ज़ब्त वाली होती हैं, मालिक को शाज़ो नादरी परेशानी में मुब्तला करती हैं। यास्मीन ने घबराए हुए लहजे में कहा, मैम रोशू नज़र नहीं आ रहा। ध्यान से देखो, कहाँ जा सकता है? आशा ने कहा और खानसामा नवाज के साथ मिलकर खुद भी रोशू को दाएं बाएं देखने लगी। यास्मीन बगीचे में जाकर आवाज़ें लगा रही थी, रोशू रोशू। आशा के जिस्म में तशवीश की लहर दौड़ गई। कहाँ गया वो? कहीं बाहर सड़क पर ना निकल गया हो। उसने चौकीदार और गार्ड्स वगैरह को भी बुला लिया, उनकी खबर ली। किसी को कुछ मालूम नहीं था। अचानक एक नई बात आशा के जहन में आई।
اسے معلوم تھا کہ کسی وقت بلے مادہ کی بو پا کر اپنا نظم و ضبط کھو بیٹھتے ہیں۔ تیمور چودھری کی کوٹھی بس 4-5 کوٹھیاں چھوڑ کر تھی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ… وہ دوڑتی ہوئی واپس کامن روم میں پہنچی۔ فون کی سیالائی پر تیمور کا نمبر دیکھا اور اسے فون کرنا چاہا۔ لائن میں بہت شور آ رہا تھا، وہ کال نہیں کر پائی۔ اس نے مجبوراً اپنے سیل فون سے تیمور کا نمبر ڈائل کیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی نیند سے بوجھل آواز سنائی دی۔ ہلو، کون؟ میں ہاشا سائم بول رہی ہوں، مسٹر تیمور؟ اس کی غنودگی جیسے یکدم کافر ہو گئی۔ او مسز ہاشا، کیا واقعی آپ ہیں؟ آپ اس وقت گھر پہ ہیں کیا؟ جی ہاں، آج کورٹ میں اسٹرائک ہے اور دراصل میں نے روشو کے لیے فون کیا ہے۔ روشو کے لیے؟ ہاں، وہ گھر میں نہیں مل رہا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ آپ کی طرف چلایا ہو؟ میرا مطلب ہے آپ کی فیمیل بکی کے پاس ہو۔ او، 1 منٹ ہولڈ کریں، میں دیکھتا ہوں۔ تیمور کی بھاری آواز ابھری، پھر قدموں کی آہٹ ابھرنے لگی۔ بشیر محمد، عبداللہ۔ وہ ملازمین کو آوازیں دے رہا تھا۔ کچھ دیر اسی طرح گزر گئی، پھر تیمور نے ذرا ہانپی ہوئی آواز میں کہا، سوری مسز ہاشا، یہاں تو لیلی میرے سامنے بیٹھی ہے، آپ کو روشو کہیں دکھائی نہیں دیا؟ ویسے آپ نے سڑک وغیرہ پر چیک کیا ہے؟ ابھی نہیں، لیکن دیکھتی ہوں، اس نے بے قراری سے کہا اور کال منقطع کر دی۔ ملازم اور گارڈز بلائے ہوئے پھر رہے تھے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ روشو کے حوالے سے اس طرح کی صورتحال پیش آئی تھی۔ اسی تشویش کے عالم میں 4-5 منٹ مزید گزر گئے، تب ہاشا کے سیل فون کی بیل ہوئی۔ اس نے کال ریسیو کی۔ دوسری طرف تیمور ہی تھا۔ اس کی آواز بتا رہی تھی کہ کوئی اچھی خبر ہے۔ لے جی، مبارک ہو، آپ کے روشو صاحب پھڑے گئے ہیں۔ یہیں لیلی کے آس پاس ہی منڈلا رہے تھے، ہمیں دیکھ کر ایک پردے کے پیچھے چھپ گئے۔ کافی رومانٹک واقع ہوئے ہیں۔ ہاشا کی جان میں جان آئی۔ چند منٹ میں ایک ملازم روشو کو گود میں اٹھائے ہوئے مین گیٹ پر آیا اور اسے ہاشا کے ملازم کے حوالے کر دیا۔ رات کو ہاشا نے سائم کو یہ سب بتایا۔ وہ ہاشا کے سامنے اپنی کسی پسند یا ناپسند کا اظہار نہیں کرتا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ ہاشا کی ہاں میں اس کی ہاں خود بخود ہی مل جاتی ہے۔ لیکن روشو کے حوالے سے تیمور کا ذکر سن کر اس کے چہرے پر ناگواری کی ہلکی سی جھلک ضرور نظر آئی۔ ہاشا کے اپنے تاثرات بھی اس کے بارے میں کچھ اچھے نہیں تھے، مگر روشو والے واقعے کے بعد گاہے بگاہے سیل فون پر اس کی بات ہونے لگی۔ اپنی گفتگو کے حوالے سے وہ قطعی طور پر بے ضرر نظر آیا۔ ہاشا کو سب سے زیادہ حیرت اس بات پر تھی کہ ایک بڑا وکیل ہونے کے باوجود اور کسی حد تک سخت گیر ہونے کے باوجود وہ خشک مزاج نہیں تھا۔ اس کی گفتگو میں ادبی رنگ بھی جھلکتا تھا۔ صرف لا ہی نہیں، دیگر موضوعات پر بھی اس کی معلومات بہت وسیع تھی۔ کسی وقت اپنی باتوں کے دوران میں کوئی برمحل شعر یا لطیفہ بھی سنا دیتا تھا۔ ایک عجیب بات یہ تھی کہ بہت پڑھا لکھا ہونے کے باوجود وہ اپنی گفتگو میں کہیں کہیں کوئی پنجابی کا لفظ چپکا دیتا تھا۔ ایسا وہ جان بوجھ کر کرتا تھا۔ اس سے وہ اپنی گفتگو کو مزید شگفتہ بنانے کا کام لیتا تھا۔ ٹیلی فونک بات چیت کے دوران 1-2 بار مختصراً اس جھگڑے کا تذکرہ بھی ہوا جو غلط پارکنگ کے سبب پیدا ہوا تھا۔ تیمور نے اس پر شرمندگی کا اظہار کیا۔ ہر گفتگو کے اختتام پر ہاشا سوچتی کہ اب وہ اس کی کال ریسیو نہیں کرے گی، مگر ایک آدھ دن بعد سپہر کے وقت جب وہ کورٹ کے کاموں سے فارغ ہو کر اپنے عالیشان آفس میں واپس پہنچتا اور فون کرتا تو ہاشا چند سیکنڈ تذبذب میں رہنے کے بعد اس کی کال اٹینڈ کر لیتی۔ گفتگو کا موضوع اکثر و بیشتر مشترکہ دلچسپی یعنی ایرانی کیٹ سے ہوتی۔ روشو 1-2 مرتبہ پھر گھر سے غائب ہو کر تیمور کی رہائش گاہ پر پہنچا تھا، مگر بر وقت دھر لیا گیا تھا اور تیمور کا کوئی ملازم اسے واپس لے آیا تھا۔ تیمور نے روشو کو دوشو کہنا شروع کر دیا تھا۔ ہاشا اور تیمور میں کیٹس کے علاوہ بھی کسی وقت فلم، ٹی وی یا سیاست کے بارے میں مختصر بات ہو جاتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں ہاشا کو محسوس ہونے لگا جیسے وہ غیر محسوس طور پر تیمور کی باتوں کی عادی ہوتی جا رہی ہے۔ ایک بے نام سی کشش تھی جو سپہر 4 بجے کے لگ بھگ اسے اپنے حصار میں لے لیتی تھی اور وہ اس کی کال کا انتظار کرنے لگتی تھی۔ پریشان کن بات یہ بھی تھی کہ اس نے ابھی تک اس بارے میں سائم کو کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ وہ کسی بھی معاملے میں سائم سے ڈرتی نہیں تھی، لیکن ایک طرح سے ڈرتی بھی تھی۔ یہ ڈرنا دراصل پاپا یا بھائی کے حوالے سے ڈرنا ہوتا تھا، خاص طور سے پاپا کے حوالے سے۔ اگر اس کے بارے میں کوئی بھی منفی تاثر سائم کی وساطت سے پاپا تک پہنچ جاتا تو کوئی نیا طوفان اس کے لیے کھڑا ہو سکتا تھا، اور بات صرف سائم کی ہی نہیں تھی۔ کسی وقت تو ہاشا کو اپنے ملازمین پر بھی شک ہوتا تھا۔ گھریلو ملازمہ یاسمین کو پاپا ہی کے ریفرنس سے اس گھر میں نوکری اور عمل دخل ملا ہوا تھا۔ پچھلے 10-15 برس میں وہ اس گھر کے فرد جیسی حیثیت اختیار کر چکی تھی۔ ہاشا کو پاپا کے گھر میں جواں سال ملازمہ شگفتہ والا واقعہ ابھی تک نہیں بھولا تھا۔ وہ پاپا کی انفارمر نکلی تھی۔ تب پاپا نے بتایا تھا کہ وہ گاؤں چلی گئی ہے، مگر بعد ازاں یہ بات غلط نکلی تھی۔ وہ گاؤں نہیں گئی تھی، پاپا نے اسے لاہور میں ہی ایک علیحدہ گھر میں رکھا ہوا تھا۔
علیحدہ گھر میں رکھنے کا مطلب ہاشا اچھی طرح سمجھتی تھی۔ شگفتہ کی عمر ہاشا سے 2-3 سال ہی کم تھی اور وہ پاپا کے پاس رہ رہی تھی۔ پھر ایک دن نہاتے ہوئے ہاشا نے واش روم کے اٹالین آئینے میں اپنا عکس دیکھا۔ اس کی نگاہ پھر اپنے پہلو کے نیلگوں نشان پر پڑی۔ وہ مدھم ضرور ہو گیا تھا مگر دبانے سے اب بھی ہلکا سا درد محسوس ہوتا تھا، ایک ہلکا اور میٹھا سا درد۔ پتہ نہیں اس نشان کو دیکھ کر اس کا خیال کیوں بھٹک جاتا تھا۔ اس کا ذہن فینٹیسی کی طرف چلا جاتا اور پھر خواہ مخواہ اس نشان کو گھڑ سوار کی جسارت سے جوڑ دیتا۔ کانوں میں غیر مرئی آواز گونجنے لگتی تھی، وادیاں میرا دامن، راستے میری باہیں، جاؤ میرے سوا، تم جاؤ گے کہاں؟ آواز کہتی تھی، میں صرف تصور نہیں ہوں، میں حقیقت ہوں اور میں آ گیا ہوں۔ اس نے جھلاہٹ میں آئینے کی طرف سے رخ پھیر لیا مگر اس دیوار پر ایک دوسرا قد آدم آئینہ اسے گھور رہا تھا۔ سامنے سے آنے والی روشنی کے سبب اسے اپنا جسم زیادہ وضاحت سے نظر آ رہا تھا، سنگ مرمر سے تراشا ہوا، انتہائی متوازن پیکر، ہر عضو جیسے ایک انوکھے تناسب کے حصار میں جکڑا ہوا۔ وہ جیسے ایک لمحے کے لیے خود سے بھی شرما گئی۔ پھر اس نے آئینے کو نظر انداز کیا اور جہازی سائز کے تولیے سے اپنا جسم خشک کرنے لگی۔ جب بھی اس کا ذہن تیمور کے حوالے سے کسی طرح کی لوز ٹاکنگ کرتا تھا، وہ خود کو تیمور کا وہ کرخت رویہ یاد دلاتی تھی جو اس نے دوران جھگڑا روا رکھا تھا۔ اس نے عدیل کی گالیوں کے جواب میں باقاعدہ گالیاں دی تھیں اور یہ گالیاں اس کے ماں اور باپ کی طرف گئی تھیں۔ اور بات صرف یہیں تک نہیں تھی، اب یہ امر بالکل واضح ہو چکا تھا کہ تیمور کی فون کالز بلا وجہ نہیں ہیں۔ اس کی گفتگو دھیرے دھیرے واشکاف ہوتی جا رہی تھی، اس میں لگاوٹ اور رومانیت کا عنصر پیدا ہوتا جا رہا تھا، اور یہ سب کچھ خطرناک تھا۔ اس نے ایک بار پھر فیصلہ کیا کہ وہ اس معاملے کو مزید بڑھنے سے روک لے گی۔ وہ اس نیچر کی لڑکی نہیں تھی، ہرگز نہیں۔ ابھی اسے واش روم سے نکلے 15-20 منٹ ہی ہوئے تھے۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی اپنے نم بالوں میں برش کر رہی تھی، اتنے میں بیڈ پر پڑے اس کے موبائل کی بیل بجنے لگی۔ اس نے وہیں بیٹھے بیٹھے دیکھ لیا، یہ تیمور کی ہی کال تھی۔ آج اس نے صبح کے وقت فون کیا تھا، ٹائمنگ بھی بڑی اہم تھی۔ کچھ ہی دیر پہلے سائم اپنے آفس کے لیے نکل چکا تھا۔ وہ جھنجھلا سی گئی، سب کچھ جانتے پوچھتے بھی یہ شخص کیوں دخل در معقولات سے باز نہیں آ رہا تھا؟ کیا سمجھتا تھا وہ اسے؟ وہ غصے سے بھر گئی۔ اس نے کال ریسیو نہیں کی۔ چند منٹ بعد کال پھر آ گئی۔ جب تیسری مرتبہ کال آئی تو اس نے اٹھ کر ریجیکٹ کر دی اور پھر جھنجھلائے ہوئے انداز میں فون ہی آف کر دیا۔ یہی وقت تھا جب چند کوٹیاں چھوڑ کر تیمور اپنے عالیشان بیڈ روم میں بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگائے نیم دراز تھا۔ فون اس کے کان سے لگا ہوا تھا۔ کال ریجیکٹ ہونے پر بھی وہ بالکل بدمزہ نہیں ہوا، بلکہ اس کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ کھیل گئی، ایسی مسکراہٹ جس میں کچھ معنی پوشیدہ تھے۔ اس نے گہری سانس لے کر سائڈ ٹیبل کی نچلی دراز کھولی، اس میں سے فیض کی شاعری کی کتاب نکالی۔ کتاب کے درمیانی صفحات میں مضبوط کاغذ کا ایک لفافہ تھا۔ اس نے کھوئے کھوئے انداز میں لفافہ کھولا اور بڑی احتیاط سے طے کیا ہوا ایک اخباری تراشا نکال لیا۔ بہت آہستہ سے اس نے کاغذ کی پرتیں کھولی۔ یہ 10-11 سالہ ایک خوبصورت بچی کی تصویر تھی۔ وہ اسکول یونیفارم میں تھی۔ اس کے ہاتھوں میں ایک انعامی کپ تھا۔ کپ کی چمکیلی سطح پر 3 گولڈن اسٹارز بنے ہوئے تھے۔ بچی کے دلکش چہرے اور اس کی آنکھوں میں ایک ایسی روشنی نظر آ رہی تھی جس کی دلکشی کو شاید لفظوں میں بیان نہ کیا جا سکے۔ تیمور کو یاد تھا بچپن میں ڈیرہ غازی خان میں جب وہ ایک وسیع عریض کوٹھی کے گیٹ پر ہاتھ میں دودھ کا برتن کے کھڑا ہوتا تھا، یہی روشنی خوشبو بن کر اس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا کرتی تھی اور وہ اس خوشبو کے دوش پر سوار ہوتا تھا۔ پھر اپنے عام سے لباس اور اپنی عام سی شکل و صورت کے ساتھ وہ اوپر اٹھتا چلا جاتا تھا، اوپر، بہت اوپر، ایک خیالی دنیا میں۔